سرکاری سطح پر ان تقریبات کا انعقاد ہو رہا ہے، مختلف کالجز میں، یونیورسٹیز میں، اسکولوں میں، مختلف محکمہ جات میں یہ محفل قرأت اور محفل نعت اور محفل میلاد منعقد ہوں گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بڑا باعث اعزاز ہے کہ ہم اپنے طور پر تو کرتے تھے، لیکن حکومتی سطح پر جو حکومت کے اراکین ہیں ان کو یہ ڈیوٹیاں اسائن کی گئی ہیں۔ تو اس میں دو ہیں، میں تو سمجھتا ہوں میری ذات کے لیے، ایک تو حکومتی فریضہ ہے اور دوسرا ہمارا یہ مذہبی فریضہ ہے، اور ہم اس پہ ہمیں ہمارے لیے باعث اعزاز ہے کہ ہمیں آخرت میں ہم اپنا یہ سامان اکٹھا کر رہے ہیں جو ہماری بخشش کا ذریعہ بنے گا۔ جی، حکومت پنجاب اور چیف منسٹر پنجاب کی اسپیشل ڈائریکشنز پہ اس دفعہ عید میلاد النبی کو ایک ڈفرینٹ طریقے سے منانے کے احکامات دیے گئے، جس میں پورا ویک منایا جا رہا ہے شان رحمت للعالمین کے نام سے، جس میں تقریر کے مقابلے ہوں گے، قرأت کے مقابلے ہوں گے، نعت کے مقابلے ہیں، محفل سماع ہے، میلاد کانفرنس ہے، میلاد کی محفلیں ہیں، خطاطی کے مقابلے ہیں۔ تو یہ ڈسٹرکٹ لیول پہ ہوں گے، پھر ڈویژن لیول پہ ہوں گے، پھر پروونشل لیول پہ ہوں گے۔ اسی طرح جو روایتی جلوس نکلتے تھے ان کے لیے بھی ٹریفک کا پلان، سیکورٹی کا پلان مرتب کر لیا گیا ہے۔ کووڈ کی جو ویو ہے وہ پوری دنیا میں ہے، ملتان میں بھی ہے، لیکن اس وقت ایز آف ناؤ اس کے اندر ایک ٹھہراؤ آیا ہوا ہے، لیکن ہم اپنے فرائض سے غافل نہیں ہیں۔ حکومت پنجاب کی اس میں کانسٹنٹ ڈائریکشنز ہیں کہ لوگ جلوسوں کے اندر ایس او پی کا میکسیمم استعمال کریں۔